عجب ہے پورنوار خیر المدارس خدا کا ہے گلزار خیر. کتنے لوگ ہیں جو اس مجلس میں نہیں بیٹھ سکتے جس میں سگریٹ پینے والے ہیں؟ وہاں اتنا دھواں ہوتا ہے دماغ کو چڑھ جاتا ہے, بدبو اتنی ہوتی ہے دماغ کو چڑھ جاتا ہے. میں اپنی آپ کو بات کرتا ہوں, میں کسی ایسی گاڑی میں ایسی بس میں سفر نہیں کر سکتا جس میں کوئی سگریٹ پی رہا ہو. ایسی جگہ نہیں بیٹھ سکتا جہاں سگریٹ پینے والا تھا. سگریٹ پی کر گاڑی میں اگر آ کر ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہے, پوری گاڑی کے اندر بدبو ہو جائے, یہ لوگوں کو تکلیف دینا. جبکہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچا پیاز اور کچا لہسن کھا کر کوئی مسجد میں نہ آئے. حالانکہ لہسن اور پیاز کی بدبو, اس کے بعد آپ کوئی پھل کھا لو تو ختم ہو جاتی ہے, کم ہو جاتی ہے اور اس کی بدبو بھی کم ہوتی ہے. لیکن حضور علیہ السلام نے فرمایا یہ تکلیف بھی کسی کو نہیں پہنچے کہ تمہارے منہ کی پیاز کی اور لہسن کی بو سے اس کو دکھ ہو جائے. سبحان. اور لوگ سگریٹ پی کر مسجد آ جاتے ہیں. سگریٹ پینے والے کے ساتھ بات کرنا مشکل ہوتا ہے, اس سے بات نہیں کی جا سکتی. وہ بات کرتا ہے تو اس کے منہ سے بدبو آتی ہے اور تکلیف پہنچتی ہے. پر حضور علیہ السلام فرمایا مسلم من شریف المسلمون من لسانی میں, یعنی مسلمان کو ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. عجب ہے پورنوار خیر المدارس خدا کا ہے گلزار خیر.